सर, कमेंट सेक्शन में एक क्वेश्चन आया है। जो भी न्यू एक्ट 2024 पंजाब डेफिमेशन एक्ट बना है, इससे बिजनेस कम्युनिटी को क्या नुकसान होगा? ये आपका बहुत अहम सवाल है। दरअसल बिजनेस का ताल्लुक ना इंसान की रोजी रोटी से है। तो बिजनेस के लफ्ज को आप सामने रखें ना, तो फिर इस सवाल का दायरा इस कदर वसी हो जाता है कि आपका इजाफन पूछने का मकसद ये है कि ये जो नया जो डेफेमेशन एक्ट आया 2024, ये कहाँ कहाँ पर जो है ना जी रोजगार को मुतासर कर सकता है या लोगों की रोजी रोटी को मुतासर कर सकता है। तो इसमें जो है ना जी वो मैं चंद बातें सिर्फ आवाम की आगाही के लिए गोशगुजार करना चाहूंगा, जो मेरी इसमें एनालिसिस है, लीगल राय है पढ़ने के बाद। बाकी ये तो भी डेवलपिंग स्टोरी है, जाहिर है कि वक्त के साथ साथ इसमें बहुत सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे कानूनी लिहाज से। कि इसका सबसे ज्यादा जो अफेक्ट है ना, मतलब है कि रोजगार के हवाले से और बिजनेस के हवाले से, वो उन बिजनेसेस पर आएगा जिनका ताल्लुक किसी न किसी अंदाज से मीडिया से, मीडिया की किसी फोरम से है। चाहे वो अखबारात में इश्तिहार है, चाहे वो अखबार में मुलाजम है वो लोग, चाहे वो काम कर रहे हैं, चाहे वो मतलब है कि अखबारात से किसी भी तरह वो मुंसलिक है। और इसके अलावा जो है ना जी वो टीवी चैनल्स हैं जो मीडिया के जो मतलब है, खा वो कंट्रोल चैनल है या अनकंट्रोल चैनल है, सरकारी है या गैर सरकारी है, तो उस पर असर पड़ेगा। उसके अलावा जितने भी ये जदीद तरीन आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, जो मीन्स हैं राब्ते के, वेबसाइट्स हैं, मुख्तलिफ सोशल मीडिया एप्स हैं, और इंटरनेट पर बहुत सारी चीजें हैं, वो अनगिनत है, वो मैं बता नहीं सकता, वो उनकी कोई तादाद भी नहीं बताई जा सकती कि कौन कौन से इंटरनेट पर जराए हैं कम्युनिकेशन के। तो इस में वो तो तकरीबन सभी जो है ना जी वो इसका अहाता कर लिया गया है, वो सभी को लपेटने की कोशिश की है। तो इसलिए उन सब पर भी असर पड़ सकता है। और जो जो मतलब है कि जिसकी भी आमदन इंटरनेट से है और उसका ताल्लुक कहीं ना कहीं करंट अफेयर से, खास तौर पर करंट अफेयर का तो इन्होंने एक को टारगेट करना है ना, वरना इसकी आप गहराई में जाके देखें तो ये सिर्फ करंट अफेयर की बात नहीं करता, ये तो डेफिमेशन की बात करता है, रेपुटेशन की बात करता है, डैमेजेस की बात करता है। तो वो तो किसी भी तरीके से पहुंच सकती है। कोई कह सकते हैं जी मेरी इससे जो है ना जी मुझे मेरी शोहरत खराब हुई है और मेरा इसमें कारोबारी नुकसान हो गया है, तो मेरा इसमें ये हो गया है वो हो गया है, तो उसके तो बेशुमार काज ऑफ एक्शन से निकल सकती है। तो इसलिए ये जो मैं समझता हूँ कि ये जो कारोबार पर ये हिट करने वाला है, इसकी आप देखें ना, इसकी जो डेफिमेशन की जो तारीफ दी गई है इस कानून में, वो सेक्शन 2 के सब सेक्शन एच में है। तो मैं चाहूंगा अपने तमाम दोस्तों से, भाइयों से या बहनों से कि वो इंटरनेट पर जाके इस बिल की वो देखें कि वो सेक्शन 2 का जो सब सेक्शन एच है जिसमें डेफिमेशन की तारीफ की गई है कि कौन सी चीज को डेफिमेशन के मतलब शुमार किया जाएगा, तो आपको अंदाजा होगा कि इसमें कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं छोड़ा या कोई ऐसा मतलब है कि वो चीज नहीं है, कोई मीडियम नहीं है या कोई ऐसा एक्ट नहीं है जो इसके घेरे में नहीं आ सकता। कोई लफ्ज, कोई राय, कोई तबसरा, कोई ये वो सारे, अगर कि उसमें कोई सेफ गार्ड रखी गई है, लेकिन वो सेफ गार्ड वैसे ही है, वो तो बाद की मामला है ना, वो ट्रायल में हो जाएगा। तो ये तो आप किसी भी बंदे पर इल्जाम लगा के जो है ना फाइल कर सकते हैं। इसमें एक्चुअल डैमेज का सबूत देना भी जरूरी नहीं है। यानी कि एक बंदा कहता है ना जी मेरा मेरा इतना नुकसान हो गया है, उसे बताने की जरूरत नहीं है कि उसका कितना नुकसान हुआ है, बस वो वैसे क्या दे मेरा नुकसान हो गया। यानी कि एक्चुअल डैमेज के वो मतलब है उसे जो है ना जी वो एक किस्म का उसके हाथ में हथियार दे दिया गया है कि कोई बंदा भी किसी के खिलाफ जो है ना जी वो ये हथियार इस्तेमाल कर सकता है। हमारे मुल्क में तो फ्रिवलिस लिटिगेशन पहले ही जो है ना जी वो लोगों का नाक में दम किया हुआ है। झूठी दरखास्तें, झूठे मुकदमात, झूठे केसेस, झूठे इल्जामात ने
پہلے ہی اس ملک میں جو ہے نا جی کاروباری رستے میں سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ لوگ یہاں آنے سے ڈرتے ہیں، انویسٹمنٹ کے لیے ڈرتے ہیں کہ یہاں تو جی اتنے قوانین ہیں، اتنی بے شمار پابندیاں ہیں، ہر بندہ یہاں جو ہے نا جی وہ مس یوز کرتا ہے قانون کو. تو یہاں تو یہ جو اختیار دے دیا گیا ہے اس ڈیفیمیشن ایکٹ کے 2024 کے تحت، ایک خوفناک قانون بنا کے، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے تو کاروباری طبقہ خوف میں مبتلا ہو جائے گا. اس کا اثر میڈیا کی پوری انڈسٹری پر پڑے گا. لوگ اخبارات میں اشتہار دینے سے گھبرائیں گے، ٹی وی پر اشتہار دینے کے گھبرائیں گے. ان اشتہار کے ایک ایک لفظ پر جو ہے نا جی وہ کاز آف ایکشن پیدا ہو سکتی ہے. دیکھو مختلف پروڈکٹ کے اشتہار ہوتے ہیں، ان میں کئی سروس کے ایشو ہوتے ہیں، کئی اس میں اور بہت سارے ایشوز آ جاتے ہیں، کوالٹی کے ایشوز آ جاتے ہیں. تو وہ تو مطلب کہ وہ تو کوئی بھی جو ہے نا غلط وہ جو ہے نا جی وہ اسٹیٹمنٹ کے طور پر ٹریٹ کیا جا سکتا ہے، یا اس میں کہے جی کہ مجھے اس سے بڑی مطلب ہے کہ میری ڈیمیج ہوئی ہے، میرا بزنس ڈیمیج ہو گیا ہے، یا میری ریپو ڈیمیج ہو گئی ہے، یا مجھے فلاں انداز سے نقصان ہو گیا ہے. وہ مختلف شکلیں ہیں نا اس بات کی. ڈیمیج، جب آپ ڈیمیج کی بات کرتے ہیں تو دیکھو نا اس میں لکھا ہے سول رانگ. بھئی ہر جو سول رانگ ہے جی اس کے اوپر جو ہے نا جی وہ ڈیمیج جو ہے نا جی وہ ارائز ہو جائے گا، یا اس میں کاز آف ایکشن ہو جائے گی. تو سول رانگ کی تعریف تو بھائی بہت وسیع ہے، وہ تو ایک سمندر ہے کہ کون کون سی سول رانگ ہے، کون کون سی سول رانگ نہیں ہے. لہٰذا یہ اس قانون کو اس قسم میں قانون بنا کے ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیا گیا ہے. اس سے دیکھیں نا اب یہ میڈیا انڈسٹری میں کتنے لوگ کام کرتے ہیں. ایک تو وہ ہے جو چینلوں سے براہ راست ملازم ہے. جیسے ابھی کل پرسوں جو ہے نا جی پیمرا نے وہ پابندی لگائی ہے لائیو رپورٹنگ پر کہ آپ جو ہے نا عدالتی جو کمنٹس ہوتے ہیں انہیں لائیو رپورٹ نہیں کر سکتے. تو وہاں سینکڑوں ہمارے بھائی جو ہیں وہ ان کا کام ہی صرف اتنا تھا کہ وہ میڈیا کی طرف سے رپورٹر وہاں بیٹھے تھے عدالتوں میں کہ عدالتی کاروائی جو ہے نا رپورٹ کریں. تو اگر آپ نے پابندی لگا دی تو آپ نے سینکڑوں خاندانوں کو بے روزگار کر دیا. اب صرف اگر عدالتی فیصلے ہی مطلب میڈیا پر آنے ہیں تو فیصلہ تو جب ہوگا وہ ویب سائٹ پر آ جا کرے گا، وہ تو وہاں بیٹھ کے ڈاؤن لوڈ کر لیا کریں گے. تو وہ میڈیا کے نمائندوں کو عدالتوں میں بھیجنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اس طرح دیکھیں نا آپ کے ایک ایکٹ سے سینکڑوں خاندانوں کی روزی، بلکہ اگر آپ پورے ملک میں لائیں تو ہزاروں خاندانوں کی روزی جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. اسی طرح آپ یہ جو آج کل کے جو سوشل میڈیا ایپس ہیں ان پر فرض کی طرح آپ یوٹیوب ہی لگا لیں، فیس بک ہے، یوٹیوب ہے، ٹک ٹاک ہے، یہ سارے مونیٹرائز کر رہے ہیں وہ اپنی ایکٹیویٹیز کو. تو اس پر کتنے لوگ جو ہے نا جی وہ مختلف کام کر رہے ہیں. ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ہیں. لاکھوں لوگوں کے چولہے اس مطلب ہے کہ اس انٹرنیٹ کے ذریعے، سوشل میڈیا ایپس کے ذریعے چل رہے ہیں. لوگوں کو آمدن ہو رہی ہے مختلف حوالوں سے. اس میں کرنٹ افیئر بھی شامل ہے، اس میں ایجوکیشن بھی شامل ہے، انٹرٹینمنٹ بھی شامل ہے، بہت ساری چیزیں. تو لاکھوں لوگوں کا روزگار متاثر ہوگا. اور یہ لاکھوں لوگوں کی جو آمدن ہو رہی تھی پاکستان میں بیٹھ کے ہو رہی ہے نا، پنجاب میں بیٹھ کے ہو رہی ہے. تو اس ایکٹ کے ذریعے ہو سکتا ہے کہ ہماری جو ہے نا جی قومی آمدن میں کمی واقع ہو جائے. یعنی کہ جو لاکھوں لوگ نوجوان جو مختلف حوالے سے کام کر رہے ہیں، کما رہے ہیں، وہ اس ایکٹ سے متاثر ہو جائیں، یا کم از کم ان کی کمپنیاں یہاں کام کرنے سے انکار کر دیں. یہ ہمیں کیا ضرورت ہے جی ہم وہاں مقدمات بھوگتے پھریں جی ہم ڈیفیمیشن کے، اور ہمارے خلاف ہیوی فائن اور یہ وہ ہم وکیل کرتے پھرے اور مقدمے بازی پہ پڑھتے پھرے. لوگ تو جو ہے نا جی وہ ماحول میں آسانی چاہ رہے ہوتے ہیں کاروباری لوگ. تو اگر آپ ماحول کو ٹائٹ کر دیں تو وہاں تو پھر کاروبار جو ہے نا متاثر ہو جاتے ہیں. تو اس کا جو افیکٹ ہے نا، جو آپ کا جو سوال تھا کہ بزنس پر، میں سمجھتا ہوں کہ بزنس پر اس کا بہت ہی زیادہ نیگیٹو امپیکٹ آئے گا. تو میں گزارش کروں گا، بار بار اپیل کروں گا اپنے ان اکابرین سے کہ جنہوں نے یہ بنایا ہے، خواہ ان کی پنجاب میں حکومت ہے، جہاں بھی ہے، جو جنہوں نے بھی بنایا ہے، کہ وہ نظر ثانی کریں اپنے رویے پر. اس قسم کے قوانین جن کے ذریعے جو ہے نا جی اس معاشرے میں ترقی نہیں ہو سکتی. یہ معاشرہ مزید مفلوق الحالی کا شکار ہو جائے. تو میری یہی گزارش ہے کہ خدا را وزڈم کو مد نظر رکھتے ہوئے
نظر ثانی کریں، لوگوں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں، کاروبار میں آسانیاں پیدا کریں، مشکلات میں پیدا کریں.